مومنوں پر رحیم ہے، کافروں پر رحم نہیں کرنے والا، یہ معنی ہے اس کا۔ الرحمن رحیم، بڑا مہربان نہایت رحم والا، اور رحمان اللہ کا یہ ایک ذاتی نام بھی یاد رکھیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے اللہ کے بعد، سمجھ لیجئے اللہ کے بعد جس نام کو خود کے لیے لیا ہے وہ رحمان ہی یاد رکھیں، ہے نا۔ الرحمن علم القرآن، خلد اللہ عبید الرحمن، چاہے اسے اللہ کو چاہے رحمان کو، یہاں کہا رحمان، رحمان نے۔ تو اللہ کے علاوہ کوئی نام اگر اللہ نے اپنے لیے استعمال کیا قرآن میں تو رحمان ہے، تو بڑا اہم نام ہے۔ جس کو کہیں گے اگر اللہ کے نام یہ نگینے ہیں ایک تاج کے، تو اللہ سب سے بڑا ہے، تو رحمان اس کے بعد والا ہے، سمجھ رہا۔ تو رحمان